أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چونکہ ادھر آج 29 رمضان المبارک 9 اپریل کو ادھر کہیں یو پی میں بہار میں دہلی بمبئی کہیں چاند نظر نہیں آیا اور کرگل کی طرف سے روایات آ رہی تھیں کہ چاند دیکھا گیا ہے. ان تمام چیزوں کو میں نے تصدیق حاصل کی تو کرگل میں ایک مقام پہ 12-13 لوگوں نے دیکھا اور دوسرے مقام پہ تقریباً 30 لوگوں کو دیکھا گیا. اور اسی کے ساتھ پاکستان میں بھی جو علماء حقہ ہیں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی. اور پھر یہ تمام چیزیں دفتر آغا سیستانی نجف جو ہیں وہ ارسال کی گئیں اور بتائی گئیں. تو نجف سے ایک آڈیو کلپ لکھنؤ کے دفتر جو ہے جو آغا سیستانی کا دفتر ہے وہاں یہ پیغام آ گیا کہ آغا کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ کل پورے ہندوستان میں عید ہے, آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو, کل 10 اپریل 2024 کل عید ہے, آپ لوگوں کو مبارک ہو. یہ پیغام جو ہے نجف کے دفتر سے آڈیو کی شکل میں لکھنؤ کا جو دفتر ہے آغا سیستانی دامت برکاتوں کا وہاں آ گیا ہے. لہذا اسی بیس کے اوپر آپ سے لوگوں کو مطلع کیا جاتا ہے کہ کل انشاءاللہ عید الفطر ہے, آپ لوگوں کو مبارک ہو.